आमद हो चुकी है। हाथ उठा कर सबसे Yeah.
کہہ دیجیے سبحان اللہ. جیسے کہ آپ سبھی باپ جانتے ہیں کہ گزشتہ جو شب گزری ہے شب معراج شب اسراء کے دلہا کی, وہاں پر سرکار جی نے وہ خوشخبری ہمیں سنائی ہے کہ جن کو سن کر ہمارا دل باغ باغ ہو چکا ہے, آپ کو بھی سرکار کی جانب سے مرکزی دربار عالیہ بلاورہ شریف کی جانب سے یہ خوشخبری سنائی جاتی ہے اور دعوت دی جاتی ہے. انشاءاللہ عید الفطر کے بعد جون کے اندر, جیسے عید الفطر کے بعد بڑی عید بھی آتی ہے لیکن اس کے درمیان کے اندر ایک اور ہمارے لیے عید ہوگی, وہ کیا ہے؟ انشاءاللہ جون کی 18, 19 اور 20 تاریخ کو انشاءاللہ سرکار جی کے پیرو مرشد اور آپ کے والد گرامی پیر طریقت رہبر شریعت سفیر عشق رسول حضور قبلہ عالم حضور پیر مسجف علی سرکار المعروف بڑے سرکار جی رحمت اللہ تعالیٰ کا انشاءاللہ 17 سالانہ عرس سے مبارک ہے جو مرکزی دربار عالیہ بلاورہ شریف میں ہے. سبھی نے انشاءاللہ سرکار کی جانب سے آپ کو سرکار کی جانب سے دعوت دی جاتی ہے. آئیے سرکار جی کا ہمیں استقبال کرنا ہے, دعوت خطاب دینی ہے, نعروں کی گونج کے اندر محبت سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں کیا چیز ہے لوہ قلم تیرے ہیں. ماشاء اللہ شمع رسالت میں پروانے اولیاء اللہ کے دیوانوں کا ایک جمع غفیر ہے, بڑی تعداد میں زیادہ بیمار زیادہ تکلیف زیادہ مصیبت میں لوگ بھی موجود ہیں. اللہ تعالیٰ تاجدارے مدینہ کے صدقے سے ان پر اپنا خاص کرم اور مہربانی فرمائے اور ان کی مشکلوں کو آسان فرمائے. آپ بھی آئے ہیں طول و عرض سے پاکستان دنیا بھر سے آئے ہیں, جو جو بھی مراد ہے اللہ تعالیٰ تاجدارے مدینہ کے صدقے سے آپ کی وہ مراد پوری فرمائے اور آپ کی بیماریوں میں اللہ شفا عطا فرمائے. زندگی کے پاس دو ہی مشن ہیں, ایک تو تاجدارے ختم نبوت کی بات کرنا اور دوسرا مخلوق خدا کی خدمت کرنا. ہر روز رب سے میں یہی دعا کروں گا تو اللہ میرے پاس اسی کو بھیج جس کے مقدر میں اب تم نے شفا کرم اور مہربانی لکھتی ہے. اللہ تعالیٰ تعالیٰ دارے مدینہ کے صدقے سے آپ کو بھی شفا کاملہ نصیب عطا فرمائے. انشاءاللہ تین داموں کے سب سے پہلے آپ کو ہوگا پھر جو مریض ہیں زیادہ بیمار ہیں ان کے قریب کے رفقا ان کے سر میں ہاتھ رکھیں گے, جہاں آپ کو درد و تکلیف ہے وہاں ہاتھ رکھیں گے. اور تیسرے دن کے لیے کوئی بھی چیز آپ نے دم کرانے کی نیت سے لائی ہے اسے اوپر کریں گے. کسی مریض کو اگر فون کے ذریعے دم کرانا چاہتے ہیں فون نمبر میں لا لیں. کوئی بھی چیز آپ نے دم کی نیت سے لائی ہے اتنی دیر یہاں انتظار میں اتنی دیر یہاں آپ کے کھڑے ہونے کا ابھی سلنے والا ہے, بس ہر دل کے اندر سے یہی آواز آئے کہ انشاءاللہ رب ضرور ہمیں شفا دے گا. اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیجیے تاکہ خواتین اپنے دوپٹے کو خاص سنبھال کر رکھ لیں. جہاں جہاں آپ کی سماعتوں کی نظر میری آواز آ رہی ہے ایک ہاتھ سر کے آگے اور ایک پیچھے رکھ لیجیے تاکہ تین خاص دنوں میں آپ شامل ہو. جو مریض ان کے قریب رفقا ان کے سر میں ہاتھ رکھیں, آپ کو جہاں درد و تکلیف ہے وہ ایک ہاتھ رکھ لیں یا کچھ چھوٹا بچہ ہے
उसके सर पे हाथ दीजिए ताकि दूसरा भी खास ना हो। पानी है, तस्वीर है किसी मरीज को, अगर फूक के जरिए दम कराना चाहते हैं, जो जो चीज आपने दम के इरादे से ली है उसे ऊपर कीजिए ताकि तीसरा भी खास दम हो जाए। हमारी निस्बत दस्तगीरी कोई मेरे दिल से पूछे नहीं आ गई मदद को जब जहाँ मैंने पुकारा सरकारे हो से आसक नजरे करम खुदारा नूर आंखों पे चेहरों पे उजाले होंगे मुस्तफा वालों के अंदर दरारे होंगे इश्क सरकार की एक शम्मा दिल में जलाए रखना बाद मरने के लहद में भी उजाले होंगे जो पैगाम पूरी दुनिया में दरबारे अली अपनाड़ा शीर से जा रहा है बस नमाज पढ़े कुरान पढ़े जितना हो सकता है मुस्तफा जाने रहमत पे दुरूद और सलाम पढ़े कि पैगाम पूरी दुनिया में दरबारे अली अपनाड़ा शीर से जा रहा है हर मोमन की पहचान नहीं हर मोमन की जान से भी आगे ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत अभी दुआ के लिए हाथ उठाने जो जो बराज है दिल में रखे मेरे आमीन के साथ आमीन कहें जरूर मेरा खुदा दुआओं को सुनने वाला और कबूल करने वाला है आमीन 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 आमीन